السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام میرا نام عبدالسلام ہے میں تلنگانہ حیدرآباد سے یہ سوال کر رہا ہوں میرا سوال یہ ہے فرض نماز میری چھوٹ چکی ہے جماعت کے ساتھ اب میں وضو بنا کر آیا تو کیا میں اقامت دے کے نماز پڑھنا یا ویسی نماز پڑھنا تھوڑا اس کی وضاحت چاہتا ہوں اقامت دینا ضروری ہے یا نہیں دیے تو بھی چلتا اور گھر میں بھی پڑھ رہے ہیں تو اقامت دے کے پڑھنا اگر نماز چھوٹ گئی گھر میں پڑھنا ہے آزو بازو مساجد بریلیوں کے ہیں تو وہ حساب سے گھر میں بھی پڑھ رہے ہیں تو اقامت دینا ضروری ہے یا نہیں ہے تھوڑا واضح کریے شیخ جزاکم اللہ خیر یہ عبدالسلام بھائی ہیں تلنگانہ حیدرآباد سے سوال پوچھ رہے ہیں کہہ رہے ہیں کہ جماعت میں ہم شامل نہیں ہو سکے اکیلے نماز پڑھنی ہے تو کیا اقامت کہنا بھی ضروری ہے دونوں جائز ہیں آپ چاہیں تو اقامت کہہ بھی سکتے ہیں اور چاہیں تو بغیر اقامت کے بھی آپ نماز پڑھ سکتے ہیں آپ چاہے گھر ہو چاہے کوئی اور جگہ ہو کوئی میدان ہو کوئی بھی جگہ ہو آپ چاہیں تو اقامت کہہ بھی سکتے ہیں اور چاہیں تو اقامت نہ بھی کہیں دونوں طریقہ درست ہے دونوں طریقے پہ آپ نماز پڑھ سکتے ہیں اور اس تعلق سے پہلے بھی سوال آئے ہیں اور ہم نے اور تفصیل میں یہ بات بیان کر رکھی ہے آپ سرچ کر کے دیکھ سکتے ہیں امید ہے کہ بات آپ کے لیے کافی ہوگی